بعد ونصلي على رسوله الكريم. سب سے پہلے تو میں جمعیت علماء اسلام سین کا جو صوبائی امیر ہے ان کا بلوچستان کا جو جنرل سیکرٹری ہے ان کا اور بلوچستان کے جتنے بھی ممبران یہاں پر آئے ہوئے اور ساتھی حضرات کا میں ممنون و مشکور ہوں کہ انہوں نے جو ہے ہمیں وقت یہاں پر جو ہے ہمارا ساتھ ملنے کے لیے ہم ایک ساتھ جمع ہوئے ہیں. جیسے ہی آپ لوگوں کو معلوم ہوگا کہ میں نے خود جو ہے جمعیت علماء اسلام سین میں جو شمولیت کا اعلان کیا یہ اس پر مجھے اتنی زیادہ خوشی ہوئی ہے کہ یقیناً کوئی جو ہے اس کو وہ محسوس نہیں کر سکتا. وہ اس وجہ سے کہ ایک علماء کا جو ہے وہ ایک جماعت ہے تو ان کا جو ہے جو اولین ہدف ہے وہ پاکستان میں جو ہے اسلامی جو ہے وہ ایک ملک میں ایک نظام لانے کا پروگرام ہے. تو یہ پروگرام جو ہے یہ پاکستان جو بنا ہے وہ اسلام کے نام پر بنا ہے مگر بدقسمتی سے یہاں پر جو ہے 70-75 سال ہو گئے یہاں پر اسلامی نظام نافذ نہیں ہوا ہے. تو جمعیت علماء اسلام پاکستان سین کا جو منشور ہے وہ جو ہے نا پاکستان کا جو اصل منشور تھا وہ یہی منشور ہے. تو اس حوالے سے تو جو ہے صوبائی امیر صاحب نے زیادہ باتیں کہی, میں زیادہ آپ لوگوں کا ٹائم نہیں لے لوں گا. میں نے جو ہے خود جمعیت علماء اسلام پاکستان سین میں جو ہے میں شمولیت کا اعلان کرتا ہوں.